أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وہ مطلب سوری مذاق نہیں توبہ ناراض نہ ہوں بچپن میں نا جب ہوتے تھے ہم لوگ چھوٹے وہ کہتا تھا نا السلام علیکم وعلیکم السلام جنت المقام دوزخ الحرام پستہ و بادام پتہ نہیں کیا کیا کرتے چلے اینی وے میرا بس سلام قبول کریں سادہ سلام کوئی پستہ و بادام ساتھ نہیں ہے آج ہم اس چھوٹی سی پریزنٹیشن میں ہیمیچوریا اور رینل کیلکولائی سٹونز کو کور کریں گے یورولوجی کا ٹاپک ہے اور صرف ہم وہ اپروچ دیکھیں گے جو ایز اے جی پی ہم کرتے ہیں ہیمیچوریا کا ٹرم ہمیں پتہ ہے نا بلڈ ان دا یورین بلڈ ان دا یورین آپ بھی بولتے ہو میں ہر لیکچر میں چائے پیتا ہوں بس وہ گلا تھوڑا سا نرم رہتا نا اس لیے چائے پیتا ہوں کبھی پانی بھی ہے پانی بھی ہوتا ہے اس طرح سے ہمارے لیکچر چلتے ہیں تاکہ آواز اچھی نکلے نا تانسین والی آواز سو ہیمیچوریا از بلڈ ان دا یورین صحیح دو طریقے کا دو ٹائپس کا ہوتا ہے آنکھوں سے دکھنے والا جو کہ گراس ہیمیچوریا ہے یا ویزیبل ہے صحیح دوسرا یہ ہوتا ہے کہ یورین نظر نہیں آتا جب مائکروسکوپ میں دیکھتے ہیں تو وہاں پہ آر بی سیز ہوتے ہیں وہ مائکروسکوپک ہیمیچوریا ہوتا ہے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہیمیچوریا ہیم یوریا یورین میں ٹھیک یورین کہاں سے نکلتا ہے آخری پارٹ سے صحیح یوریترا از دا لاسٹ پارٹ یوریترا میں کوئی زخم ہو تو اس میں بلڈ آ سکتا ہے بلیڈر میں کوئی زخم ہو بلڈ آ سکتا ہے یوریٹر میں کوئی ایشو ہو بلڈ آ سکتا ہے کڈنی میں کوئی ایشو ہو تو بلڈ آ سکتا ہے تو یورین تو لیکوڈ ہے اس میں بلڈ مکس ہو جاتا ہے صحیح تو یہ کوئی بھی پتہ نہیں چلا سکتا یورین کو دیکھ کے کہ کہاں سے آیا صحیح یورین میں اگر آپ یہ بلڈ کہاں سے تھا ہمیں سرچ کرنی پڑتی ہے کہ کڈنی ہے یوریٹر ہے بلیڈر ہے یوریترا ہے کہاں سے ہے دوسرا سرچ کرنی پڑتی ہے کہ زخم ہے کوئی انفیکشن ہے کوئی سٹون ہے کوئی ٹیومر ہے آخری بلڈ کیوں آیا صحیح یا کڈنی ڈیمیج ہو گئی ہے نیفریٹک سنڈروم ہو گیا ہے یا کوئی ڈرگس کسی نے دی ہیں تو یہ سب کچھ ہمیں دیکھنا پڑتا ہے اس میں ٹھیک سو وی وانٹ ٹو فائنڈ دا لوکیشن آف دا سورس آف بلڈ اور دا لوکیشن آف دا بلڈ یا بلیڈنگ پلس جو لوکیشن کے بعد وہ تھا کیا مسئلہ یہ دو چیزوں کو دیکھنے پڑتے ہیں ٹھیک چلیں سو ہیمیچوریا کین بی ڈیوائڈیڈ انٹو گلومیرولر اور نان گلومیرولر گلومیرولر تو اس میں کڈنی یوریٹر بلیڈر باقی سب کچھ پروسٹیٹ وغیرہ یوریترا سب آ جائے گا گلومیرول نیفرائٹس کی جتنی قسمیں ہیں جب گلومیرولس کو افیکٹ کریں گے تو انفلیمیشن آف دا بومن کیپسول گلومیرول ویسلز دے لیڈ ٹو ہیمیچوریا ٹھیک ہے اس میں کڈنی میں پائلونیفرائٹس رینل ماس نیکروسس پولیسسٹک ڈیزیز یہاں پہ یوریٹر میں سٹون ملیگنسی اسٹرکچر پولپ اینی وے یار آسان رکھتے ہیں کڈنی یوریٹر بلیڈر ادر جگہ پہ آبسٹرکشن ہو اسٹرکچر ہو سٹون ہو ٹیومر ہو انفیکشن ہو ٹھیک ہے اس سب چیزوں میں بلڈ آنا شروع ہو جاتا ہے سوڈو ہیمیچوریا یہ ہوتا ہے کیونکہ کلر کھائے ہو اب چکندر کھا لیں کچھ زیادہ پھر دیکھیں آپ کو سوڈو ہیمیچوریا اسٹارٹ ہو جاتا ہے اور لال یورین آ رہا ہے ریفیمپسین جو ہوتی ہے نا اے ٹی ٹی وہ بھی سوڈو ہیمیچوریا کرتے ہیں اس تو ریڈ ہو گیا میرا یورین خون آ گیا وہ کلر ہے ریفیمپسین کا وہ نہیں ہے تو سوڈو ہیمیچوریا